نماز، جز ایمان، چراغ قبر، ستون دین، معراج مومن، اجتماعی دعا اور عبادت کا ایک عجب کیف و سرور ہے۔ تو کیا ہوا اگر فضا سازگار نہیں؟ وہ خواتین، ضعیف اور کمسن بچے جو موجودہ حالات میں کسی عذر کے باعث ہیں با جماعت نماز ادا کرنے سے قاصر، تو بول کرنے جا رہا ہے۔ محفوظ پاکستان کے تحت دنیا میں پہلی بار پانچ وقت با جماعت نماز لائیو۔ سمیٹے ثواب علامہ کوکب نورانی کی پرسوز دعاؤں کے ساتھ۔ نماز با جماعت، پاکستان کے نمبر ون انٹرٹینمنٹ چینل، صرف بول انٹرٹینمنٹ پر۔